السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشرب منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقوا الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. گزشتہ اتوار حضرت طالوت کی حکومت، آپ کی بادشاہت، ان پر اعتراضات اور اس کے جوابات، آپ کی نشانیاں، آپ کی حکومت کی نشانیاں، تابوت سکینہ کا آنا، یہ ساری چیزیں بیان ہوئی تھی. تابوت سکینہ میں کیا کیا چیزیں تھیں اور بنو اسرائیل اس تابوت کے ذریعے سے، اس تابوت کو وسیلہ بنا کر اللہ کی بارگاہ میں طلب کرتے تھے، اور اللہ عطا فرماتا تھا، فتح بھی عطا فرماتا تھا، مصیبتیں بھی دور فرماتا تھا. اور آج کل کے اہل سنت جماعت کے لوگ جو ہیں، وہ اللہ کی نشانیاں تھی، اسی طرح کچھ اولیاء اللہ جو اللہ کی نشانیاں ہیں، ان کے وسیلے سے اللہ سے طلب کرتے، مانگتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں عطا فرماتا ہے. یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 249، آگے کی بات رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، بادشاہ تو ثابت ہو گئی کہ ہاں یہ بادشاہ ہے، بنو اسرائیل نے مان لیا کہ ٹھیک ہے آپ بادشاہ. تو اب جو ہے انہوں نے لشکر تیار کیا، اور چونکہ یہ لشکر بنا ہی تھا، یعنی انہوں نے بادشاہ طلب کیا تھا حضرت اشمعیل علیہ السلام سے، اس لیے کہ ہم کو امالقہ سے بدلہ لینا ہے. انہوں نے ہمیں بڑا ستایا، بڑا ظلم کیا، ہماری اولادوں کو گرفتار کر لیا، ہمیں بدلہ لینا ہے. تو ایک یوں کہتے ہیں نا، بدلے کی ایک بھاؤنا تھی، ایک بدلے کی سوچ تھی، ایک ان کا جذبہ جو خالص اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا، اللہ کی رضا کے لیے جہاد نہیں کرنا چاہتے تھے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور خالص لوجہ اللہ جہاد مقصود نہیں تھا، مقصد تھا اپنا بدلہ لینا. اس پر حضرت علی کا وہ واقعہ بڑا مشہور ہے، آپ لوگوں نے کئی بار سنا ہوگا کہ حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہ الکریم نے جب ایک یہودی پہلوان سے مقابلہ کیا، اور مقابلہ کرتے کرتے آپ اس کے سینے پر سوار ہو گئے، اسے پچھاڑا، اور پچھاڑ کر آپ اس کے سینے پر سوار ہوئے اور تلوار اٹھائی اسے مارنے کے لیے، کہ اچانک اس نے آپ کے چہرے پر تھوک دیا. جیسے ہی اس نے تھوکا، حضرت علی اٹھ گئے، ہٹ گئے، اسے قتل کیے بغیر اس کے سینے سے ہٹ گئے. وہ کھڑا ہوا، اپنی مٹی جھاڑتا ہوا، اس نے کہا علی میں نے تو بڑی تعریفیں سنی تھی، بڑے بہادر، بڑے چالاک، بڑے ہوشیار، لیکن تم تو بڑے بے وقوف نظر آ رہے، تم تو غالب آ گئے تھے، میرے سینے پر چڑھ چکے تھے، اس کے باوجود بھی مجھے چھوڑ دیا، بس ایک تھوک تم سے برداشت نہیں ہوا، ایسے ہی چھوڑ دیا. حضرت علی فرماتے ہیں کہ جب میں نے تجھ سے مقابلہ کیا، میں نے تجھے پچھاڑا اور میں تیرے سینے پر سوار ہو گیا، یہ سب کا سب لے وجہ اللہ تھا، خالص اللہ کی رضا کے لیے تھا، اس میں میرا اپنا کوئی مقصد نہیں تھا. لیکن جیسے ہی تو نے میرے چہرے پر تھوکا، تو اب ایک مجھے غصہ آیا، تو اب میری انا بھی اس میں شامل ہو گئی تھی، میرا نفس بھی اس میں شامل ہو گیا تھا. تو اب اگر میں تجھے قتل کرتا تو صرف خالص اللہ کی رضا کے لیے نہ ہوتا، بلکہ اس میں جو تو نے میری توہین کی، مجھے میرے چہرے پر تھوکا، اس کا بدلہ بھی ہو جاتا. میں نہیں چاہتا کہ میں اللہ کی رضا میں کس اپنے نفس کو بھی شامل کروں، اس لیے میں نے تجھے چھوڑ دیا. بہرحال تو یہاں بھی انہوں نے جو جہاد یعنی لشکر بادشاہ طلب کیا تھا، اس کا مقصد تھا بدلہ لینا، تو چونکہ نیت اچھی نہیں تھی اس لیے آگے کامیابی بھی نہیں ملی. کہتے ہیں کہ فرما فصل طالوت بالجنود، تو جب اب یہ لشکر تیار ہو گیا، یہ لشکر کتنے کا تھا؟ روح تفسیر روح البیان میں تو یہ کوئی 80,000 کا لشکر تھا، حضرت طالوت کا لشکر جو ہے 80,000 کا لشکر تھا. لیکن حضرت در منصور میں، تفسیر در منصور میں، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ یہ لشکر 313,313 کا لشکر تھا، 313,313 کا یہ لشکر تھا.
اب جب یہ لشکر تیار ہو گیا، فرما فصل تالوت بالجنود، حضرت تالوت اپنے لشکر کو لے کر شہر سے جدا ہوئے، یعنی کہ نکل گئے امالکہ سے مقابلے کے لیے. امالکہ بڑی، میں نے پہلے ہی بتایا تھا، بڑے جنگجو تھے، لڑائی بھڑائی میں بہت ماہر، اور ان کی جسامت اور باڈی وغیرہ یہ سب بہت زیادہ تھا، ہائٹ بھی بہت زیادہ، لمبے چوڑے، تو انہیں دیکھ کر ہی آدمی ڈر جاتے تھے، اتنے لمبے چوڑے اور بہادر تھے. کہتے ہیں یہ لشکر لے کر حضرت تالوت نکلے. قال، اب راستے میں چلتے چلتے ایک نہر آنے والی تھی، ابھی آئی نہیں تھی، اس سے پہلے حضرت تالوت نے اپنے لشکریوں سے کہا، سپاہیوں سنو. اب یہ قول جو ہے یا تو حضرت اشمعیل نے کہا جو نبی تھے، یا حضرت اشمعیل پر وحی نازل ہوئی تو حضرت اشمعیل نے تالوت سے کہا اور تالوت نے سارے سپاہیوں سے کہا. کیا کہا؟ کہا سنو، بے شک تم ان اللہ مبتلیکم بنہر، اللہ تمہیں ایک نہر کے ذریعے آزمانے والا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایک نہر کے ذریعے تمہیں آزمائے گا، تمہیں آزمانے والا ہے. آگے ایک نہر آئے گی، یہ غیب کی خبر تھی، کسی کو پتہ نہیں تھا کہ آنے والی. سخت گرمی کا موسم تھا، پیاس سے برا حال تھا، سارے لشکری جو ہے وہ پانی کے لیے ترس رہے تھے، اور ایسے میں یہ اعلان ہوا کہ سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری آزمائش کرنے والا ہے، تمہارا امتحان لینے والا ہے ایک نہر کے ذریعے سے. اب یہ جب نہر آئے گی، فمن شرب منہ فلیس منی، تو سن لو، جس نے اس نہر میں سے پانی پیا وہ میرا نہیں، وہ مجھ سے نہیں، یعنی وہ ہمارے لشکر سے جدا، وہ ہم میں سے نہیں ہوگا اور وہ میرا نہیں ہوگا. ومن لم یطعمہ، اور جس نے اسے نہیں پیا، جس نے اسے چکھا بھی نہیں، پانی پیا ہی نہیں، فانہ منی، تو پھر وہ میرا ہوگا، وہ میرا ہوگا، ہاں وہ ہمارے لشکر میں شامل ہوگا، وہ ایمان والا ہوگا، اور جس نے پی لیا وہ ایمان سے نکل جائے گا، وہ جو ہے ہم میں سے رہے گا نہیں، ہم میں سے خارج ہو جائے گا. الا من اغترف غرفۃ بیدی، ہاں مگر ایک چلو، اپنے ہاتھ سے ایک چلو پیے تو اجازت ہے، ایک چلو پینے کی اجازت، بس یہ کہ نہر میں سے ایک چلو لو اور ایک چلو پی لو، بس کافی اتنا، اس سے زیادہ پی نہیں سکتے. مطلب یہ کہ مت پینا، یہ ہے عزیمت، یعنی پینا ہی مت، بالکل ہاتھ بھی، چکھنا بھی مت، یہ تھا عزیمت. اور رخصت، یعنی تھوڑی سی چھوٹ دی، رخصت دی کہ اگر پینا ہو تو ایک چلو پی سکتے ہو. آپ دیکھتے ہیں نا کہ حضرت امام، یعنی آپ نے تقریروں میں سنا ہوگا، امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب یزید نے بیعت چاہی تو صحابہ میں سے بھی ایسے بہت سے تھے جنہوں نے بیعت کر لی، وہ ظالم آدمی ہے، اب اس سے کیا لڑا مقابلہ کرنا، بیعت کر لی. امام حسین نے بیعت نہیں کی، تو امام حسین نے بیعت نہ کر کے اپنی جان قربان کر دی، یہ ہے عزیمت. یعنی وہاں دو راستے تھے، یا تو بیعت مت کرو مقابلہ کرو، یا یہ کہ اللہ نے رخصت دی کہ ٹھیک ہے چلو، اب ظالم آدمی ہے، کوئی بات نہیں کر لو، کوئی حرج نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں. تو کہتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے عزیمت پر عمل کیا، امام حسین وغیرہ نے عزیمت پر عمل کیا کہ نہیں کی، جان جائے تو چلی جائے لیکن ہم نہیں عمل کریں گے. اور بعض صحابہ نے رخصت پر عمل کیا کہ بھائی اجازت ہے، ظالم و جابر بادشاہ کی بھی اطاعت کی جا سکتی ہے، مانا جا سکتا ہے اسے، اس کی بیعت کی جا سکتی ہے، تو مان لیا، چلو ٹھیک ہے نا. اسی طرح سے آپ دیکھیں ایک آدمی کہ جو آپ کے سر پر گن رکھے یا تلوار چاقو وغیرہ آپ کو رکھ دی اور کلمہ کفر کہلوا رہا ہے، بول اللہ رسول کو گالی دے، گالی دلوا رہا ہے، تو اب آپ کے پاس بھی دو آپشن ہیں، یا تو عزیمت کا راستہ یا رخصت کا. عزیمت پر عمل یہ ہے کہ آپ نہیں بولے، تو جان لے لے لیکن نہیں بولوں گا، اللہ و رسول کی شان میں گستاخی نہیں کروں گا، کلمہ کفر نہیں بکوں گا. یہ آپ نے عزیمت پر عمل کیا کہ تم مارتا ہے تو مار دے، لیکن میں اپنی زبان سے اس طرح کی باتیں نہیں کروں گا، یہ ہے عزیمت. لیکن اللہ نے قرآن ہی میں اجازت بھی دی ہے، ہاں اگر آپ، یعنی اگر دل میں ایمان ہو اور زبان سے کہہ دے جان بچانے کے لیے تو اس کی رخصت ہے. تو اگر آپ نے بول دیا، دل میں تو ایمان ہے مضبوط، بس جان بچانے کے لیے زبان سے کہہ دیا، آپ کو لگتا ہے کہ بول دوں گا تو یہ چھوڑ دے گا، تو آپ نے بول دیا، اس نے چھوڑ دیا. میں نے اس سے پہلے تفصیل سے واقعات بھی بیان کیے تھے، صحابہ اکرام کا بھی واقعہ، حضرت عمار ابن یاسر اور ان کے والد یاسر اور سمیہ، یاسر اور سمیہ نے عزیمت پر عمل کیا، حضرت یاسر نے، عمار نے رخصت پر عمل کیا. تو بہرحال یہ اجازت ہے کہ آپ بول دیں اور اپنی جان بچا لیں، اور نہ بولا اور جان چلی گئی، یہ ہے عزیمت پر عمل. تو یہاں بھی یہ تھا کہ بالکل نہ پینا، یہ ہے عزیمت، ایک چلو پی لینا یہ ہے رخصت،
ये इजाजत छूट है, लेकिन एक चुल्लू से ज्यादा कहते ये हराम, लेकिन ये ऐसा हराम कि ये अलामत कुफ्र करार दिया गया। एक होता है कुफ्र बदअकीदगी की वजह से, अकीदा खराब हो, कुफ्र और शिर्क बंदा करे तो फिर वो काफिर हो जाता है, दीन इस्लाम से खारिज हो जाता है। और कुछ चीजें वो हैं जो बज़ाहिर कुफ्र नहीं है, यानी बज़ाहिर वो हमने ऐसा कोई काम नहीं किया कि जिससे कुफ्र हो जाए, लेकिन वो अलामत कुफ्र है, यानी कुफ्र की निशानी है, उसे इख्तियार करने से भी बंदा काफिर हो जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर चोटी रखना, मर्द चोटी रखे पीछे, छोटी सी चोटी रखे, ये अलामत कुफ्र है। जन्नार बांधना, जो धागा बांधा जाता है ना जन्नार, उसे जन्नार कहते हैं, पता नहीं आप लोग क्या कहते हैं, लेकिन जन्नार कहते हैं, यानी ब्राह्मण वगैरह जो यहाँ बांधते हैं अंदर, है ना, तो ये जन्नार बांधना ये भी अलामत कुफ्र है। अगर कोई मुसलमान ऐसा बांधेगा वो काफिर हो जाएगा, अगर कोई चोटी मुसलमान रखेगा वो काफिर हो जाएगा, दीन इस्लाम से खारिज हो जाएगा। तो कुछ अलामतें ऐसी होती हैं कि जो यानी बदअकीदगी तो हमारे अंदर मौजूद नहीं, हमारा अकीदा दुरुस्त है, बदअकीदगी तो नहीं पाई गई, लेकिन कुछ अलामतें कुफ्र ऐसी हैं कि जिन्हें इख्तियार कुरान की बेअदबी करना, इसे फेंकना, इस पर पैर रखना, ये भी कुफ्र है, ये भी कुफ्र है। और इसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन करना, ये भी कुफ्र है, ये भी कुफ्र। तो बहरहाल यहां जो है इनके लिए अलामत कुफ्र क्या थी, मोमिन वो होगा जो या तो पिएगा नहीं, या अगर पिएगा तो सिर्फ एक चुल्लू, और जिसने पिया वो हम में से नहीं, वो दीन इस्लाम से खारिज हो जाएगा, वो हम में से नहीं रहेगा। तो बहरहाल अब अच्छा ये इससे पता चलता है कि जैसे वहाँ अलामत कुफ्र जो है नहर से पीना था, एक चुल्लू से ज़्यादा पीना अलामत कुफ्र था, वैसे ही आज के दौर में अल्लाह और उसके रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करना, आपकी गुस्ताखी करना और आपके लिए बुरे कलमात का इस्तेमाल करना, आपकी शान को घटाना, आपके मकाम मर्तबे को कम करना, ये अलामत कुफ्र है, ये भी अलामत कुफ्र है कि आज यानी वहाँ नहर से जिसने पिया एक चुल्लू या उससे कम या बिल्कुल नहीं पिया वो मोमिन, और जिसने ज़्यादा पिया वो काफिर, वैसे ही आज अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिसने तौहीन की वो काफिर। आज इस्लाम ईमान और बद मजहबों में यानी मुसलमान के नाम पर बहुत से ऐसे हैं जो मुसलमान नहीं हैं, तो इनमें फ़र्क ये है अल्लाह के रसूल की मोहब्बत, इश्क रसूल ये हद इम्तियाज़ है, ये अलामत ईमान है, इश्क रसूल ये अलामत ईमान है। जिसने गुस्ताखी की, सरकार की शान में तौहीन की या शान व मकाम व मरतबे को घटाया तो फिर वो निकल जाएगा, ईमान से निकल जाएगा। तो ये अल्लाह के रसूल की मोहब्बत जो है वो ईमान की अलामत है, और आपकी तौहीन ये कुफ्र की अलामत है। तो क्या इससे पीना नहीं है, मगर एक चुल्लू पी सकते हैं। फशरीब मिन हो इल्ला कलील मिन हो, कहते हैं तो सब ने पिया, उसमें से सब ने पिया, पूरे लश्कर ने पिया सिवाय थोड़ों के। वो थोड़े कितने थे, 3,33,313 में से सिर्फ 313 थे जिन्होंने नहीं पिया या एक चुल्लू पिया, कुछ ने नहीं पिया बिल्कुल और कुछ ने एक चुल्लू पिया, ये सिर्फ 313 थे। बाकी 3,33,000 वो थे जिन्होंने पेट भर भर के पिया। और कितना पिया, यानी जिन्होंने एक चुल्लू पिया और जिन्होंने नहीं पिया उन्हें तो वो तो सैराब हो गया, यानी उन्हें उनकी प्यास तो बुझ गई, जिन्होंने नहीं पिया उन्हें भी सब्र आ गया, उन्हें भी प्यास की शिद्दत महसूस नहीं हुई। जिन्होंने एक चुल्लू लेकर पी लिया कहते उन्हें भी सब्र आ गया, काफ़ी है, प्यास बुझ गई। और ये जिन्होंने एक चुल्लू से आगे बढ़े तो वो पीते गए पीते गए पीते गए, लेकिन प्यास बुझ ही नहीं रही थी, उनकी प्यास और बढ़ती चली गई, पी पी कर पेट ऐसा फूला। और अच्छा पीने की इतना ज़्यादा पानी पीने की वजह से अल्लाह की नाफरमानी और पैगंबर की नाफरमानी की वजह से, हज़रत अशमवील की नाफरमानी की वजह से और पानी ज़्यादा पीने की वजह से वो काले हो गए, उनके पेट मोटे हो गए, काले हो गए, उनके होंठ भी बिल्कुल काले काले हो गए। तो मोमिन और ये कुफार दोनों में फ़र्क हो गया, ये काले मोटे पेट निकला हुआ और काले होठ वाले पहचान में आते थे, क्या ये ज़्यादा पीने वाले लोग हैं, और जिन्होंने नहीं पिया 313 वो जैसे थे वैसे के वैसे रहे। बहरहाल तो कहते हैं अल्लाह ताला फरमाता है उसमें से यानी उस नहर में से
سب نے پیا سوائے ان میں سے کچھ لوگوں کے، اور وہ 313 کی تعداد تھی، اور یہی 313 کی تعداد اصحاب بدر کی بھی ہے، اصحاب بدر کی بھی 313 کے، اللہ کے رسول کے ساتھ جو بدر میں جنگ کے لیے گئے وہ 313 تھے، اور اس لیے اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ یعنی ہماری تعداد، صحابہ اکرام سے روایت مروی ہے کہ ہماری تعداد بدر میں اتنی ہی تھی جتنی کہ حضرت تالوت کے ساتھ لشکر تھا، تو ان کی تعداد بھی 313 تھی اور اصحاب بدر کی تعداد بھی 313 تھی. کہتے فرما جاوزہو ہوا والذین آمنوا معہ قالوا لا طاقت لنا اليوم بجالوت و جنودی. کہتے تو جب حضرت تالوت، وہ خود اور جو آپ کے ساتھ ایمان لائے، آپ کے ساتھ ایمان لائے، صرف ایمان والے نہیں کہا، آپ کے ساتھ ایمان ہے، مطلب یہ کہ یہاں یہ نہر جو تھی وہ علامت ایمان و کفر تھی، جس نے ایک چلو سے زیادہ پیا وہ کافر. تو کہتے ہیں تالوت بھی اور تالوت کے ساتھ وہ لوگ کہ جنہوں نے یا تو پیا نہیں یا ایک چلو پیا، یہ ایمان والے. تو جو یعنی کہ حضرت تالوت، جب یہ حضرت تالوت اور آپ کے ساتھ جو ایمان والے تھے وہ آگے بڑھے، یعنی نہر کو پار کیا، قالو تو انہوں نے کہا، اے جتنے پی پی کر مست ہوئے تھے، پیٹ بڑے بڑے ہو گئے تھے، انہوں نے کہا لا طاقت لنا اليوم بجالوت و جنودی، اب تو ہمارے اندر آج اب جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ کرنے کی ہمارے اندر تو طاقت نہیں ہے، ہم تو اب مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم تو اب یہ پڑھے گر گئے وہیں پر لیٹ گئے، اب تو بالکل چلا بھی نہیں جاتا، ہاں اب آگے بڑھنے کی اور اس سے مقابلہ کرنے کی، جالوت اور اس کے لشکر سے مقابلہ کرنے کی ہمارے اندر ہمت نہیں ہے، یہ ہمارے خواہ ایسے لمبے چوڑے اور ہم تو کمزور، اب ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. یہ پیغمبر کی نافرمانی اور مخالفت کا نتیجہ تھا کہ وہ بزدل ہو گئے، وہ آگے جنگ نہ کر سکے، اور وہ بدلہ لینے کا جو جذبہ تھا اس وجہ سے بھی یہ جو ہے آگے نہ بڑھ سکے اور جالوت کا مقابلہ نہ کر سکے. تو انہوں نے کہا کہ اب تو ہمارے اندر اتنی ہمت اور طاقت نہیں ہے کہ ہم اس کا مقابلہ کریں. قال الذين يظنون انهم ملاقو الله كم من فئه قليله غلبت فئه كثيره باذن الله. وہ لوگ جنہیں یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں، وہ 313 جنہیں یقین تھا، اللہ پر ایسا ایمان تھا اور انہیں یقین تھا کہ اب یعنی جنگ میں آئے ہیں، یا تو شہید ہوں گے یا شہید نہیں ہوں گے، یا تو فتح ہوگی یا شہید ہو جائیں گے، مرنا تو ایک دن ہے ہی، کیوں نہ اللہ کی راہ میں شہید ہو جائیں. اگر اللہ کی راہ میں شہید ہوئے تو پھر یہ زندگی بھی کامیاب اور آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی. تو انہوں نے کہا جنہیں یقین تھا کہ وہ اللہ سے ملنے والے ہیں، انہوں نے کہا کم من فئت قلیلت غلبت فئت کثیرت باذن اللہ، کہ کتنی ہی ایسی چھوٹی جماعتیں ہیں، کتنی ایسی چھوٹی جماعتیں ہیں جو اللہ کے حکم سے بڑی بڑی جماعتوں پر غالب آئی ہیں. ہمارے سامنے یعنی بہت سی ایسی مثالیں موجود ہیں، وہ کہہ رہے ہیں جنہیں یقین تھا کہ اللہ سے ایک دن تو ملنا ہی ہے، تو کیوں نہ آج جالوت اور اس کے لشکر سے ہمارے خاص مقابلہ ہو، چاہے تو فتح ہو، اگر اللہ چاہے تو شہادت نصیب ہو، ایسے بھی ایک دن اللہ سے ملنا ہی ہے، کیوں نہ اس کی راہ میں جان لٹا کر اس سے ملاقات کی جائے، شہادت حاصل کر کے اس سے ملاقات کی جائے. تو انہوں نے کہا کہ ایسی کتنی جماعتیں ہیں، یہ اللہ پر یقین اور اعتماد تھا کہ تعداد مت دیکھو، وہ تعداد میں زیادہ، وہ بھی 300,000 تھے، 300,000 کی وہ تعداد تھی. تو کہتے ہیں تعداد مت دیکھو، وہ 300,000 کثرت کے ساتھ ہم 313، اور یہاں تک کہ وہ ساز و سامان کے ساتھ ہے، کھانا پانی رسد اور ساری چیزیں ان کے پاس مہیا ہے، ہمارے پاس تو وہ ساری چیزیں بھی مہیا نہیں، ہم تو بے سر و سامان ہیں، لیکن ہمیں اپنے ساز و سامان پر، اپنے ہتھیاروں پر، اپنی قوت و طاقت پر اور اپنے تعداد پر ہمیں اعتماد اور بھروسہ نہیں ہے، ہمیں تو اللہ کی ذات پر بھروسہ ہے. اور جب ہم نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا ہے تو اللہ ہی کے حکم سے، اسی کی اجازت سے اور اللہ کے حکم سے، ایسا بہت مرتبہ ہوا کہ چھوٹی سی جماعت بڑی جماعت پر غالب آئی، تو بے شک آج بھی یہ ہو سکتا ہے. واللہ مع الصابرین، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ، ہم صبر کریں گے، ہم استقامت سے کام لیں گے. اچھا صبر کے میں نے سے پہلے بھی بتایا تھا تفسیر میں کہ صبر کے 3 مقامات ہیں، گناہوں پر صبر کرنا، گناہوں پر صبر کرنا، گناہ پر صبر کرنا یہ ہے کہ بندہ گناہ سے اپنے نفس کو روک لے، گناہ کا دل تو کرے، نفس تو گناہوں کی طرف لے جائے، لیکن بندہ اپنے آپ کو روک لے، یہ ہے گناہوں سے صبر.
یہ ہے گناہوں پر صبر کرنا. صبر کا معنی ہی روکنا آتا ہے, صبر کا معنی آتا ہے روکنا. تو یہاں گناہوں سے صبر یہ ہے کہ ہم گناہوں سے اپنے آپ کو روک لے, یہ ہے گناہوں سے صبر. عبادت و اطاعت پر صبر دوسری قسم صبر کی, عبادت اور اطاعت پر صبر. عبادت اور اطاعت میں بہت صبر کی ضرورت ہے, بہت زیادہ. یعنی اپنے نفس کو طاعت الہی اور عبادت الہی پر روکنا کہ نہیں تجھے نماز پڑھنی پڑے گی. دل تو کرتا ہے سستی آ رہی ہے, بہت تھک گیا ہوں, اب نہیں جاتا, لیکن ہم نے اپنے نفس کو روکا, نہیں میں تیری نہیں چلنے دوں گا, آ گئے نماز ادا کرنے کے لیے. یہ ہے عبادت و اطاعت پر صبر. اور تیسری چیز ہے مصیبتوں پر صبر, اور عام طور پر یہاں بھی یہی مراد ہے مصیبتوں پر صبر, کہ جب کوئی مصیبت آئے تو مصیبت پر صبر کرنا یہ ہے کہ ہم اللہ کی بارگاہ یعنی ہم ثابت قدم رہیں, شکوا شکایت نہ کریں, شکوا شکایت ہم اپنی زبان پر نہ لائیں. یار اللہ تعالیٰ, ایک بندہ یعنی کیا کہتا ہے ماشاء اللہ, ایسا کہنا ہی نہیں چاہیے, اور یہ کلام اتنا خطرناک اور اتنا خراب ہے کہ کفر ہے, لیکن چونکہ کلمہ کفر کی نقل کسی کا کہا ہوا قول اگر بیان کریں تو کفر نہیں ہوتا. تو اسی وجہ سے صرف آپ کو بتانے کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ ایک بندے نے کہا کہ حقیقت میں آتنکوادی تو اللہ ہے, میں تو اللہ کو آتنکوادی سمجھتا ہوں, معاذ اللہ رب العالمین. یعنی یہ مصیبتوں, اگر مصیبت آئے تو پھر اس وقت اس طرح کی باتیں, بے صبری کی باتیں اور شکوا شکایت کی باتیں زبان پر لانا نہیں چاہیے. تو اگر آپ صبر کریں اور مصیبتوں پر صبر بھی کریں اور دعا کریں کہ اللہ تو آسانیاں پیدا فرمائیے, مصیبتیں ٹال دے, تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ آسانیاں پیدا فرماتا ہے. رب فرماتا ہے فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, بے شک پھر یعنی ہر تنگی کے بعد آسانی ہے, نرمی ہے. اگر آپ تنگی میں ہیں, سختی میں ہیں, تو اللہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے گا. تو کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. اب انہوں نے صبر کیا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ کیا, وہ باقی تو پیچھے چھوٹ گئے اور وہ کافر ہوئے. یہ 313 صاحب ایمان والے حضرت جالوت کے ساتھ آگے بڑھے, مقابلے کی باری آئی. کہتے ہیں ولما برزو لجالوت, یہ آیت نمبر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 250, کہتے ہیں ولما برزو لجالوت و جنودی, پھر جب یہ لوگ یہ مومنین یہ 313 کی جماعت کہتے جالوت اور اس کے لشکر کے آمنے سامنے ہوئے, مقابلے کے لیے سامنے میدان میں آئے. برزو کہتے ہیں میدان میں آنا, برزو کہتے ہیں ظاہر ہونا, نکل کر سامنے آنا, یہ براز کا معنی ہے. کہتے ورما برزو لے جالوت و جنودی, اور جب یہ یعنی مومنین کی جماعت جالوت اور اس کے لشکر کے مقابلے میں آمنے سامنے ہوئی, قالو تو انہوں نے کہا, یہ مومنین کی جماعت نے رب کی بارگاہ میں دعا کی, کیا ربنا فرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. میں بھی یعنی دعاؤں میں آپ نے سنی ہوگی, میں بھی یہ دعا کرتا ہوں اکثر, مغرب میں یہ دعا ہوتی ہے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا, ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین. یہاں تک ہے, میں تھوڑا سا اور بڑھا دیتا ہوں, علی القوم الظالمین, وانصرنا علی القوم الظالمین, وانصرنا علی القوم الحاسدین, یعنی حاسدوں کے اوپر بھی ہماری مدد فرما, حاسدوں کے خلاف بھی مدد فرما, ظالموں کے خلاف بھی ہماری مدد فرما. آیت میں یہ ہے کہ ولما یہ جب آیت انہوں نے دعا کی, ربنا اے ہمارے مولا, اے ہمارے رب, اے ہمارے پالنے والے. یہ ربنا اکثر جو ہے دعاؤں میں یا تو اللہم کا استعمال ہوتا ہے یا ربنا کا استعمال ہوتا ہے. اللہم اے اللہ, تو اللہ یہ اللہ کا علم ذاتی ہے, یہ اس کا خاص نام ہے. آپ نے دیکھا ہوگا اللہ کسی کا نام نہیں, کسی کا نام, گاڈ تو بہت سو کو کہتے ہیں, گاڈ تو بہت سو کو کہتے ہیں, اسی طرح خدا بھی بہت سو کو کہا جا سکتا ہے. ہر کوئی اپنی زبان میں خدا کہتا ہے, جیسے پارسیوں کو دیکھ لیں تو وہ کھڈائی کھڈائی کرتے ہیں, تو وہ خدا کہتے ہیں, وہ فارسی کا لفظ ہے خدا, اللہ پر بولا جاتا ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ لفظ اللہ جو ہے وہ اللہ کا خاص نام ہے, اللہ کے سوا کسی کو اللہ نہیں کہا جاتا.
तो माबूद भी बहुत सों को कहा जाता है, इलाह भी बहुत सों को कहा जाता है, जो जिसकी पूजा करता है उसे माबूद समझता है, उसे इलाह कहता है। बहरहाल तो कहते हैं कि यहाँ या तो अल्लाह के नाम से हम उसका ख़ास नाम है, तो जब उसका ख़ास नाम लेकर पुकारते हैं तो वो हमसे राज़ी होता है, हमारी दुआएं कबूल फरमाता है, या रब्बना कहते हैं, ए हमारे पालने वाले, ए हमारे पालनहार। तो इसमें भी हिकमत ये है कि ए हमारे रब, ए हमारे पालने वाले, हम तेरे पले हुए हैं, तेरे ही टुकड़ों पर पलते हैं, तेरी ही अताओं पर पलते हैं, ए मौला हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, तू ही तो कबूल फरमाने वाला। बहरहाल इन्होंने दुआ किया है हमारे रब, अफरिग अलैना सबरा, ए अल्लाह तू हम पर सब्र उंडेल। अफरिग कहते हैं उंडेलने को, लेकिन एक है सब या सुब, सब उसका माना भी उंडेलना आता है, सब का माना भी उंडेलना, लेकिन सब उंडेलना थोड़ा सा उंडेल दिया, और अफरिग यानी इफराग जो है वो पूरा बर्तन उंडेल देना, पूरा उंडेल देना, जरा भी बर्तन के अंदर बाकी न रखना। तो अफरिग अलैना सबरा, अल्लाह पूरे का पूरा सब्र हमें अता फरमा, हम पर सब्र उंडेल दे, यानी हम पर हमें ऐसा सब्र अता फरमा कि हम मैदान जंग में से कभी भी पीछे न हटें, हम हमेशा तेरी मशीयत पर सब्र करें। वसब्बित अक़दामना, और मैदान में हमारे कदमों को जमा दे कि हम पीठ न फेरें बल्कि तेरी राह में आगे ही बढ़ते जाएं, चाहे हमें अपनी जानें कुर्बान करनी पड़े, हमें अपने हमें हमारे कदमों को साबित फरमा। वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, और काफिरों के खिलाफ हमारी मदद फरमा कि हमें नुसरत व फतह अता फरमा, हमें फतह अता फरमा। तो यहाँ तीन दुआ फरमाई, एक ये कि हमें सब्र अता फरमा, ये बड़ी मुसीबत है, ये हमारे का की कौम से लड़ना ये बहुत बड़ी मुसीबत का काम है, अल्लाह इसमें सब्र अता फरमा, हमें हमारे दिल से रौब, इनका रौब, इनका खौफ, इनका डर सब निकाल दे। वह सबित अकदामना, और हमारे कदमों को उनके मुकाबले में साबित फरमा दे, ऐसा ना हो कि वो एक ही वार में हमारा काम तमाम कर दे, नहीं, हमें भी वो हिम्मत, वो बहादुरी, वो जुरात अता फरमा कि हम उनके सामने डट जाएं और डट कर मुकाबला करे, वो हिम्मत अता फरमा, हमारे कदमों को साबित फरमा। और वंसुरना अलल क़ौमिल काफिरीन, ये काम तो हमारा है, ये काम हम करें तो फिर तू अपनी रहमतों का नुज़ूल फरमा कि हमें नुसरत व फतह अता फरमा, तेरी मदद हमारे शामिल हाल रहेगी और फिर तू हमें फतह अता फरमा। ये जो है इन्होंने दुआ फरमाई, फहज़मूहुम बिइज़्निल्लाह, इस दुआ का हाल ये था, ये आयत नंबर 251 है कि इस दुआ का हाल ये हुआ तो उन्होंने अल्लाह के हुक्म से जालूत को शिकस्त दे दी। وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء, اور حضرت داؤد علیہ السلام نے جالوت کو قتل کیا۔ یہ حضرت داؤد علیہ السلام, داؤد ابن عیشا اور داؤد ابن میشا, میشا یا عیشا ان کے والد کا نام ہے, تو حضرت عیشا کے یا میشا کے جو حضرت داؤد کے والد ہیں ان کے سات اولادیں تھیں, सात औलादे थी, हज़रत दाऊद उनमें सबसे छोटे बच्चे थे, छोटे बेटे थे, ये सातों सात इस लश्कर में मौजूद थे, सातों सात मौजूद थे, और ये सातों के साथ नहर से पार भी हुए थे, यानी मोमिनीन में से थे, हाँ सातों के साथ, तो इनमें हज़रत दाऊद सबसे छोटे थे। अब ये मुकाबले के लिए जब आमना सामना हुआ और मुकाबला, तो हज़रत यानी कि तालूत ने हज़रत अश्मवील से कहा कि आप दुआ कीजिए कि जालूत को किसी तरह कत्ल कर दिया जाए, और जालूत बड़ा बहादुर था। अब जालूत ने कहा है कोई जो मुझसे मुकाबला करे, आ जाओ सामने आओ, उसने मुबारिस मुकाबिल मद मुकाबिल तलब किया। अब ये 313 सब देख रहे हैं, और किसी से लड़ने की बात होती तो कोई हिम्मत करता, ये जालूत जो बहुत यानी लंबा चौड़ा भी था, हैकल और कवि और नौजवान था बिल्कुल, इतना कि यानी उसका खुद भी जो लोहे की टोपी थी ना वो कई किलो की थी, वो कई मन की थी उसकी, सोने यानी लोहे की टोपी, और यानी कि बड़ा लंबा चौड़ा था, बहुत लंबा चौड़ा, उसे देखकर ही लोगों के दिलों में रौब और दबदबा तारी हुई, इससे कौन मुकाबला करे। और फिर उसकी बहादुरी और उसके यानी कि जंग में लड़ने के अंदाज भी बड़े मशहूर थे, ये पहले लड़ भी चुके थे, जानते थे बनू इसराइल के बड़ा ख़तरनाक है, इससे मुकाबला आसान नहीं, तो अब कोई आगे नहीं बढ़ा। वो कह रहा आओ, है हिम्मत तुम में लड़ने की मुझसे, तो आओ सामने मुकाबले के लिए, है कोई। तो हज़रत तालूत ने अश्मवील से कहा, हज़रत अश्मवील अलैहिस्सलाम से कहा कि हुज़ूर दुआ करें अल्लाह से कि इसका कुछ सामान पैदा हो, इससे कोई मुकाबले की सूरत पैदा हो। हज़रत अश्मवील ने दुआ की तो अल्लाह ने वही नासिल फरमाई कि ए अश्मवील, लश्कर में जो दाऊद हैं
داؤد یہ مقابلہ کرے گا اور یہ قتل کرے گا جالوت کو. حضرت اشمعی علیہ السلام ابھی نبوت کا پتہ نہیں, ابھی اعلان نہیں کیا حضرت داؤد نے, اعلان نبوت نہیں کیا, انہوں نے ابھی پتہ نہیں ہے کہ میں نبی ہوں. ہاں ابھی تو قوم کے نبی جو ہیں حضرت اشمعیل ہیں. تو حضرت اشمعیل نے تالوت سے کہا, تالوت نے حضرت داؤد کو بلایا. اچھا حضرت تالوت نے جو ہے پہلے اعلان کیا تھا کہ جو بھی اس سے مقابلہ کرے گا اور اس سے قتل کرے گا میں اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کر دوں گا اور اسے آدھی حکومت و سلطنت دے دوں گا, میں اپنی آدھی بادشاہت اسے دے دوں گا, آدھی سلطنت دوں گا. لیکن کوئی کسی نے ہمت نہیں کی, پھر اللہ نے وحی نازل فرمائی تو حضرت داؤد علیہ السلام جو ہے انہیں جا کر کہا حضرت تالوت نے کہ اللہ نے حضرت اشمعیل کے ذریعے کہا ہے کہ آپ اسے قتل کریں گے تو آپ تیار ہو جائیں. اس نے خود تالوت حضرت تالوت جو بادشاہ تھے انہوں نے خود حضرت داؤد کو تیار کیا, زرہ پہنائی, ہتھیار لگائے, گھوڑے پر سوار کیا اور بھیجا. اب یہ سوار ہو کر ہتھیار تیار ہو کر آدھے راستے تک گئے, اب یہ دیکھ رہا ہے جالوت, داؤد دبلے پتلے سے اور کمزور چھوٹے سے ہیں, یعنی کہ نوجوان ہے, بالکل عمر بھی کم ہے, چھوٹے بچے ہیں, بالکل چھوٹے عمر کم ہے, نوجوان ہے. تو دیکھ رہا تھا کہ تو مقابلہ کرے گا, ابھی چوٹی کی طرح تجھے تو رونڈ ڈالوں گا, تیری اوقات اور حیثیت کیا ہے یہ, یعنی کہ دیکھا. تو حضرت داؤد آدھے راستے تک گئے, واپس آنے لگے تو جالوت نے کہا دیکھا ڈر گیا, اس کی اوقات کیا میرے سامنے مقابلہ کرنے کی, ڈر گیا, دیکھو بھاگا واپس. حضرت داؤد یہ سوچ کر آئے کہ جب اللہ تعالیٰ نے ہے نا یہ حکم دیا کہ میں اسے قتل کروں گا تو اب یہ زرہ اور یہ سارا پہننے کی کہاں ضرورت ہے اور یہ ہتھیاروں کی کہاں ضرورت ہے, اب تو قتل کرنا ہے, ہاں کرنا ہے, تو واپس آئے. اب یہ داؤد سوچ رہے یہ واپس آ رہے ہیں مقابلہ کیے بغیر, تو کیا ہوا, کیوں مقابلہ نہیں کرو گے؟ ارے کروں گا, لیکن یہ سب کی کہاں ضرورت ہے, یہ سب کی ضرورت نہیں ہے. سب اتار دیا, زرہ بھی اتار دی, جو لوہے کا لباس تھا وہ بھی اتار دیا, ٹوپی بھی اتار دی اور سب کچھ اتار دیا, ہتھیار بھی رکھ دیے, اپنی گلیل اٹھائی, گوفند, ہاں گلیل وہ اٹھائی اور کہا میں تو اسے پتھر سے ماروں گا. اب انہوں نے تین پتھر اٹھائے, کہاں یہ جاتا ہے کہ ایک حجر موسیٰ تھا, ایک حضرت ہارون کا پتھر تھا, ایک حضرت موسیٰ کا پتھر تھا اور ایک اور پتھر تھا, یہ تین پتھر اٹھائیں اور لے کر چلے اور پھر جو ہے اپنے گوفند میں وہ, یعنی پتھر پھینکنے کا, یعنی گول گھما کر پھر پھینکا جائے تو پتھر دور چلا جائے. آج کل وہ کھیل اولمپکس وغیرہ میں کھیلے جاتے ہیں, پتھر گول گھوم کر پھینکا جاتا ہے, کتنا وہ لوہے کا ہوتا ہے, ہاں کتنا دور جاتا ہے. تو یہ بھی گوفند اس طرح, یعنی گلیل ہی کی طرح, لیکن یہ کہ گول گھما کر پھر پھینکے تو دور تک جائے. انہوں نے پتھر رکھا اور گول گھما کر پھینکا, ایک ہی پتھر ایسا لگا اس کی کھوپڑی پر جو لوہے کی اس کی خود تھی, وہ پھٹ گئی پتھر سے, لوہے کی ٹوپی پھٹی, اس کے سر کے آر پار ہوا پتھر اور پیچھے 30 آدمیوں کو مار گیا, پیچھے کے 30 آدمیوں کو مار گیا, یعنی کہ وہ تو مر کر گرا ہی, سر دو ٹکڑے ہوا ہے نا, لوہے کی ٹوپی بھی ٹوٹ گئی پتھر سے, لوہے کی ٹوپی ٹوٹی, اس کا سر پھٹا یعنی سر کو آر پار ہو گیا اور پتھر یہاں سے بھی پار ہو کر نکلا تو 30 لوگوں کو مارتا ہوا گزرا, 30 لوگوں کو. یہ طاقت و پاور حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ نے عطا فرما دیا. تو کہتے ہیں کہ حضرت داؤد علیہ السلام نے جو ہے وہ اسے قتل کر دیا, وہ قتل داؤد جالوت, حضرت داؤد نے جالوت کو قتل کیا. وہ آتاہ اللہ الملک والحکمہ, کہتے ہیں پھر اللہ نے انہیں سلطنت بھی عطا فرمائی اور حکمت یعنی کہ نبوت بھی عطا فرمائی, سلطنت بھی حکومت بھی دی اور ساتھ میں نبوت بھی عطا فرمائی. اب یہ جو جالوت نے وعدہ کیا تھا تو اپنی بیٹی کا نکاح بھی کروا دیا. اچھا یہ کہ یہ ہوا, اب جیسے ہی جالوت گرا مر کر تو لشکر میں بھگدڑ مچ گئی. تو یہ 313 کا کام کیا تھا, پکڑ پکڑ کر دوڑا دوڑا کر مارنا, بالکل ان کا قتل عام کیا ان لوگوں نے. اچھا فتح ہو گئی بغیر ایک جان بھی ضائع نہیں ہوئی, کچھ نقصان نہیں ہوا, فتح حاصل ہوئی. واپس پلٹے تو حضرت تالوت نے جو ہے اپنی بیٹی کا نکاح حضرت داؤد سے کروا دیا اور آدھی حکومت دے دی. اب حضرت داؤد علیہ السلام کی حکومت اتنی زوردار, انہوں نے حکومت کی اور ایسا نظام قائم فرمایا حضرت داؤد علیہ السلام نے کہ لوگ آپ پر جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے اور لوگ آپ کو بہت چاہتے تھے, بڑی محبت سے پیش آتے تھے. تو یہ دیکھ کر آپ کی مقبولیت اور شہرت دیکھ کر حضرت تالوت کے دل میں حسد پیدا ہوا اور بہت کوشش کی کہ حضرت داؤد کو قتل کروا دے, لیکن
کامیاب نہ ہو سکے. آخرکار جو ہے بعد میں انہیں اپنے اس عمل پر افسوس ہوا, انہوں نے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کی, پھر اس کے بعد ان کی وفات ہو گئی. حضرت طالوت کی وفات ہوئی ایمان پر اور توبہ پر وفات ہوئی, انہوں نے توبہ کر لی تھی. بہرحال تو ان کی وفات ہو گئی. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جو ہے 7 سال کے بعد, یعنی یہ بادشاہت ملی, اس کے 7 سال کے بعد آپ کو نبوت بھی ملی, پھر آپ پر زبور نام کی کتاب, جو پہلی کتاب ہے, 4 بڑی کتابوں میں پہلی کتاب زبور ہے, یہ حضرت داؤد علیہ السلام پر نازل ہوئی, جس کے 420 رکوع تھے. 420 رکوع تھے اور اس کے مختلف حصے تھے, کئی حصے تھے, اور اس لیے اسے زبور کہتے ہیں کہ کئی حصوں والی یہ کتاب تھی. یہ آپ کو عطا کی گئی تو آپ کو بادشاہ, اچھا پھر طالوت کی وفات کے بعد ساری حکومت اور سلطنت جو ہے وہ حضرت داؤد ہی کے ہاتھ آ گئی. تو پہلے یہ تھا کہ ایک, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایک نسل میں حکومت تھی اور ایک نسل میں نبوت تھی, حضرت داؤد میں دونوں مل گئی, حکومت بھی اور نبوت بھی, کہ نبی بھی یہی تھے اور بادشاہ بھی یہی ہوئے. اس کے بعد رب فرماتے وَعَلَّمَهُ مِمَّا يَشَا, اور اللہ نے جو کچھ چاہا, یعنی کہ بادشاہت دی, نبوت دی, اور اللہ نے جو چاہا انہیں سکھایا, جو چاہا انہیں سکھایا. اب کیا کیا سکھایا تھا, بہت سے ہنر سکھائے تھے. یہ زرہ بناتے تھے, یہ جو زرہ یعنی لوہے کا جو اوپر بختر پہنتے ہیں, یہ زرہ بنایا کرتے تھے, اور آپ یعنی ہاتھ سے لوہے کا کام کیا کرتے تھے, زرہ بناتے تھے. آپ نے کبھی بادشاہت کے اعتبار سے آپ نے کوئی چیز لے کر نہیں کھائی, ہمیشہ اپنی محنت سے کما کر کھایا, اپنے ہاتھ کی کمائی کھائی. زرہ بناتے اور لوہا آپ کے ہاتھ میں نرم ہو جاتا تھا, ربر کی طرح, ربر کیا, موم کی طرح, ربر نہیں, موم کی طرح نرم ہوتا تھا. آپ لوہا پکڑتے وہ ایسا نرم ہو جاتا کہ اس کو جیسے آتے ایسے موڑتے. آپ نے دیکھا ہوگا ایک یعنی وہ چکلی اور پتہ نہیں کیا کیا بناتا ہے, ایسا یعنی چاکلیٹ آتی ہے کھانے کی, ہاں وہ لکڑے پر لپیٹ کر لے نکلتا ہے بیچنے کے لیے. تو پھر وہ یعنی آپ اس سے کہو کہ یہ بنا دے وہ بنا دے, تو وہ اسے توڑتا ہے اور پھر اس کے بعد یوں گھماتا ہے, بنا کر دے دیتا ہے چاکلیٹ, ویسی شکل صورت کی بنا کر دے دیتا ہے. تو یہی حال حضرت داؤد علیہ السلام کا تھا کہ لوہا ہاتھ میں جیسے ہی لوہا آتا وہ نرم ہو جاتا ہے, ایسا نرم کہ اس کو جیسے چاہتے ویسے موڑ کے جو بنانا چاہتے بنا لیا کرتے تھے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ علم بھی عطا فرمایا, اور اس کے علاوہ بھی اور بھی بہت سے ہنر اللہ نے آپ کو عطا فرمایا. اور کچھ یعنی یہ آدھی آیت ہوئی, آدھی آیت انشاءاللہ آئندہ بیان کی جائے گی. باخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, السلام علیکم.